أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى. الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلى الله برادران ایمانی اور مسلمانان حسینی، آپ سب اس حقیقت سے آشنا ہیں کہ مدرسہ حسینی کی بنیادی کتاب قرآن حکیم ہے. یہ میرا بہت پرانا جملہ ہے. اب اگر افتخار عارف صاحب اپنے پرانے شعر سنا سکتے ہیں تو مجھے بھی یہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ میں اپنے پرانے جملے دہرا سکوں. میں نے مقرر عرض کیا ہے کہ مدرسہ حسینی کی یہ خصوصیت ہے کہ ہمارا سفر قرآن سے شروع ہوتا ہے اور قرآن ہی پر ختم ہوتا ہے. قرآن صامت سے شروع ہوتا ہے اور قرآن ناطق پر ختم ہوتا ہے. یا یہ کہیے کہ ہم اسم سے سفر شروع کرتے ہیں، مسمی پر ختم ہوتا ہے. اسم سے اسم تک نہیں رہتا، ہمارا سفر لفظ سے لفظ تک نہیں رہتا. ہم اسم سے مسمی تک کا سفر، لفظ سے معنی تک کا سفر، قرآن سے اس کی تفسیر سے گزرتے ہوئے تعویل تک کا سفر مکمل کرتے ہیں. اور یہ فیضان منبر مجلس حسینی کا اور کسی منبر کو یہ خصوصیت حاصل نہیں ہے کہ اتنا طویل سفر، کتنا طویل. اہل سخن موجود ہیں، علماء تشریف فرما ہیں، مدرسین حوزہ تشریف فرما ہیں،
ایک جملہ عرض کر رہا ہوں. یہ خصوصیت ممبر مجلس حسینی کی ہے کہ یہ مکان میں رہتے ہوئے لا مکان تک کا سفر طے کر رہا ہے. ایک طویل بحث ہے، ایک باب ہے عرفانیات کا، ایک باب ہے حکمت کا. مکان میں رہتے ہوئے لا مکان کا سفر طے ہو جائے، وہ کس براق سے طے ہوتا ہے؟ اس ممبر مجلس حسین. ہم نے اپنی بنیادی نصابی کتاب کا جو چیپٹر اس وقت کھولا ہے اس کا سبب ظاہری یہ ہے کہ آج ہمارے میزبان جناب سید اقبال حسین شاہ صاحب نے ریسیو کرتے ہی ایک سوال قائم کر دیا، اور حقیقتاً ہمارا معاشرہ ایسا ہی ہونا چاہیے کہ بیٹھ کر کچھ اور گفتگو کرنے کے بجائے جب بھی دو انسان باہم بیٹھے، وہ بھی انسان مومن انسان مسلم، وہ بھی حسینی مسلمان، وہ بھی وہ افراد جنہیں آقا حضرت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام نے یا امت القرآن کہا ہے. یہ یاد رکھیے گا، یہ میں مقرر یاد دہانی کراتا رہتا ہوں کہ روز عاشورہ، ابھی ضبط کیجئے گا، ابھی مجلس کا آغاز ہے، روز عاشورہ حضرت سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام نے جب اپنے اصحاب سے اپنے جانساروں سے خطاب فرمایا ہے تو کہا یا امت القرآن، اے امت قرآن. اور دشمنوں پر اتمام حجت کے لیے خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے دشمنوں کو خطاب کیا ہے تو فرمایا یا امت السوء، اے امت سوء. یا امت القرآن یا امت السوء. اب تمام مسلمانوں کے لیے یہ فیصلہ کن مسئلہ قیامت تک رہے گا کہ وہ امت قرآن میں رہنا چاہتے ہیں یا امت السوء. امت قرآن میں رہنا ہے یا امت سو میں؟ امت قرآن کی علامت کیا ہے؟ امت قرآن کی پہچان کیا ہے؟ کہ اسے لشکر حسین میں ہونا چاہیے. امت قرآن کے معنی ہے لشکر حسین. اگر کہیں قرآن کی دہائی لی جاتی ہے اور حسین کا نام نہیں لیا جاتا تو یہ منافقت ہے، ایمان نہیں ہے، اسلام نہیں ہے، یہ امت قرآن نہیں ہے. اگر کہیں قرآن کی دہائی لی جائے اور حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام وفاداری نہ ہو، ان کی پاسداری نہ ہو، ان کی محبت نہ ہو، ان کا عشق نہ ہو، ان کی بیعت میں نہ ہو، مسلمان کو قیامت تک بیعت حسین میں رہنا ہے. اگر بیعت حسین میں نہیں رہے گا مسلمان تو قدم قدم پہ بیعت فاسق کرنی پڑے گی. سبحان اللہ. قیامت تک مسلمان کو ایک ہی بیعت میں رہنا ہے، اور وہ بیعت حسین ہے. اگر بیعت حسین میں نہیں رہے تو قدم قدم پر، نفس نفس، مرحلہ مرحلہ، منزل منزل، دام دام، قدم قدم، فاسقوں کی کمی نہیں ہے جو آپ سے بیعت لینا چاہتے ہیں.
خصوصیت ہونی چاہیے افراد امت قرآن کی، یہ خصوصیت ہونی چاہیے حسینی مسلمان کی، یہ خصوصیت ہونی چاہیے مرد مومن کی کہ جب ایک دوسرے سے ملے تو کوئی نہ کوئی امر معنوی زیر بحث ہو۔ ایک بہت چھوٹا سا لطیف سا فقرہ جناب سبط اکبر حضرت امام حسن مشتبہ علیہ الصلوۃ والسلام کا میں گزارش کر دوں، بہت لطیف سا ہے، حالانکہ مجھے گزارش نہیں کرنا چاہیے اس لیے کہ ظاہر میرا مولویانہ ہے اور مولوی حضرات کو دنیا نے بدنام کر رکھا ہے کہ ان کا تعلق بس دسترخوان سے ہوتا ہے، دنیا نے بدنام کر رکھا ہے، جو حقیقت مولوی ہے وہ تو چیز ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ مولوی یعنی مولا والا، آپ لفظ مولوی کو سبق سمجھتے ہیں، معمولی سمجھتے ہیں، آج کل علماء کو اگر مولوی صاحب کہہ کے خطاب کیا جائے تو ناراض ہو جاتے ہیں، مجھے میری توہین کر دی، میری تحقیر ہو گئی، مجھے علامہ صاحب نہیں کہا۔ علامہ ہونا بڑا شرف نہیں ہے، مولوی ہونا بڑا شرف ہے۔ بندے مولا مولوی یعنی منصوب بے مولا سبحانہ و تعالی مولوی، مولوی کا رتبہ بہت بڑا ہے، مولوی کا منصب بہت بڑا ہے، مولوی کی ذمہ داریاں بہت ہیں، لیکن یہ دنیا ہر اچھی چیز کو بدنام کر دیتی ہے۔ بہرحال حضرت کا جو جملہ ہے وہ یہ ہے، کیا لطیف جملہ ہے، میں نشستوں میں دوستوں کو احباب کو سناتا رہتا ہوں، فرماتے ہیں انسان وہ شے نہیں ہے جسے کھانے کے لیے دعوت دی جائے، انسان وہ شے نہیں ہے جسے کھانے کے لیے دعوت دی جائے۔ دعوت، اس میں لفظ دعوت پہ زور ہے، اہمیت، دعوت، بلانا، تکلیف دینا، تشریف لائیں، وقت صرف کریں، عمر صرف کریں، نقد جان صرف ہوتا ہے نا، آخر نقد جان، کوئی آپ عمل انجام دیتے ہیں تو آپ کی انرجی صرف ہوتی ہے، نقد جان صرف ہوتا ہے، جان خرچ ہوتی ہے۔ تو ایک انسان اگر اپنا نقد جان صرف کرے تو اسے کسی امر معنوی کے لیے صرف کرنا چاہیے، دعوت دینی چاہیے کسی روحانی یا معنوی امر کے لیے، نہ کہ کھانے پینے کے لیے۔ کھانا پینا مشترک ہے حیوان میں اور انسان میں، کھانا پینا انسان میں اور حیوان میں مشترک ہے، تو اگر کھانے کے لیے انسان کو بلایا گیا اور کھانے کے لیے انسان آ گیا تو اس نے کوئی امتیازی انسانی عمل انجام نہیں دیا۔ ہاں آپ کسی امر معنوی کے لیے گنا ہے، کسی بحث کے لیے، مباحثے کے لیے، مذاکرے کے لیے، علمی ڈسکشن کے لیے، ایمان افروز گفتگو کے لیے، احیاء امر آل محمد کے لیے، اور ضمناً جو وقت کا تقاضا وہ بھی پورا کریں، جو جسم کا تقاضا وہ بھی پورا کریں، ناشتے کا وقت ہے ناشتہ صرف کر دیں، کھانے کا وقت ہے کھانا صرف کر دیں، پانی پلانے کا مقدور ہے پانی پلا دیں، اس سے زیادہ کا کچھ مقدور ہے تو جہاں تک جائز مقدور ہو آپ کو اختیار واضح ہے۔ بہرحال مجھے خوشی ہوئی کہ ایئرپورٹ سے میں گھر آیا، خیریت فیصل نہ، اس کے بعد فوراً انہوں نے ایک سوال کیا، اور سوال یہ تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بین عظمت و بزرگی، اللہ ہے، معبود ہے، خالق ہے، حقیقت الحقائق، وہی ایک حقیقت ہے اور اس کے مقابلے میں کوئی حقیقت نہیں ہے، وہی ہے اور کوئی ہے نہیں اس کے علاوہ، اس ذات پاک نے، اس ذات اقدس الہ نے بار بار اسمی کیوں کھائی؟ اس لیے کہ عام طور پر ہمارے ذہنوں میں کیا ہے،
कि हम कसम खाते हैं अपनी सच्चाई की गवाही पेश करने के लिए, कसम इसलिए खाते हैं ताकि हम अपने दावे पर अपनी सदाकत को साबित कर सकें। अगर कोई और शाहिद नहीं है, अगर कोई और गवाह नहीं है, तो फिर कसम। अब यहां पे ठहर के एक बात अर्ज करूं, यहां पर मुफस्सरीन ने कई जहतों में खामा फरसाई की है, और मुझे ये भी मसरत है, खुशी है वाकई कि ये गुफ्तगु शहर इस्लामाबाद में छिड़ गई है, जहां इस अहद की उर्दू जबान की एक इंतहाई अहम तफसीर लिखी जा रही है, बल्कि मुझे आज बताया गया कि तकरीबन लिखी जा चुकी है, दो जिल्दें तो उसकी शाया हो चुकी हैं, लेकिन और जिल्दें भी तकरीबन मुकम्मल हो चुकी हैं और वो जल्द शाया हो जाएंगी, और वो हजरत अल्लामा बुजुर्गवार जनाब शेख मोहसिन नजफी साहब की तफसीर अल कौसर है। परवरदिगार उनका साले आतिफत इस उम्मत पर, इस मिल्लत पर बरकरार रखे, उनको और उनके तमाम रफाकार और उनके फर्जंद अर्जमंद और उनके जो असातिज़ा हैं जो यहाँ भी तशरीफ़ फरमाए, इन तमाम हजरात की तौफीकात में इजाफा फरमाए, और आप हजरात को ये तौफीक अर्जानी फरमाए कि इन शख्सियतों से आप सही माना में इल्मी और रूहानी और ईमानी इस्तिफादा कर सकें। बहरहाल जहाँ एक अजीम शान तफसीर लिखी जा रही है, बल्कि लिखी जा चुकी है, वहाँ ये गुफ्तगू हो रही है कि अल्लाह सुभान व तआला ने कुरान मजीद में कसमें क्यों खाई। अब मैं एक जवाब अर्ज करने से पहले एक तमहीद अर्ज कर दूं, तमहीद है अदबी। मुझे ये मालूम है कि इस मजमे में सब अदीब नहीं है, सब शायर नहीं है, मगर आपको मालूम है जब कोई फजाए मजलिस में दाखिल हो जाता है तो उसका जहन शायराना हो जाता है, उसका कल्ब शायराना हो जाता है, शायराना यानी उसका शऊर बेदार हो जाता है, और वो भी शऊर अपनी तमाम तर लताफतों के साथ बेदार हो जाता है। शायरी कुछ नहीं है, लताफत शऊर के लतीफ तरीन इजहार का नाम है शायरी। शायरी इंसान की नाकतियत के, इंसान की नाकतियत के लतीफ तरीन इजहार का नाम है शायरी। इंसान हैवान नातुक है ना, हैवान ने नातुक, उसकी फसल क्या है, नाकत होना, नाकतियत। इस नाकतियत के जो लतीफ मजाहिर हैं वही फनून लतीफ़ है। नाकतियत के बशर के, तो जब आप फजाए मजलिस में दाखिल होते हैं, फजाए मजलिस में, तो वो लुत्फ इलाही शामिल हाल होता है कि आप शायर नहीं होते हुए भी शायर होते हैं, आप दानिश्वर नहीं होते भी दानिश्वर होते हैं, आप अदीब नहीं होते हुए भी अदीब होते हैं। एक अजीब तखलीकी इंकलाब बरपा होता है फजाए मजलिस में, इन मजलिसों की मानवी और वजूदी अर्जिश को दर को दरियाफ्त कीजिए। समझिए ये मजलिसें क्या है, समझिए ये अज़ाए सैयद शुहदा क्या है। जो कुछ आप समझते हैं वो उससे कम है जो हकीकत में ये है। ये अजीम तरीन मीरास है, अजीम तरीन तहजीबी मीरास है जिसका नाम है आज़ादारी। तो मुझे ये अंदाजा है कि हर सतह के हर तबके के हजरात तशरीफ फरमा है, फिर भी मैं एक मिसाल अर्ज करना। देखिए कभी कभी लफ्ज मुशतरक होता है लेकिन तारीफ जुदा जुदा होती है। तो ये एक लफ्ज मुशतरक है, अब इत्तेफाक से ये भी मेरी पुरानी मिसाल है, याद आ गई तो अर्ज कर दूं, लेकिन इसलिए अर्ज कर रहा हूं यही मिसाल इसलिए कि इस मिसाल में कुछ और फवायद भी हैं। किसी हुक्म शरी का भी मसलन तज़किरा है, मिट्टी खाक, ये मिट्टी ये आप उठाएं,
और ये लेके आप कुम्हार के पास चले जाए और पूछें ये क्या है, वो क्या तारीफ पेश करेगा। कुम्हार मिट्टी का बर्तन बनाने वाला है, मिट्टी के खिलौने बनाने वाला है। वो कहेगा ये रॉ मटेरियल है, इससे हम जर्फ बनाते हैं, बर्तन बनाते हैं, खिलौने बनाते हैं। ये उसके फन के मुताबिक ये एक मुकम्मल तारीफ है, एक परफेक्ट डिफिनेशन है उसके आर्ट के मुताबिक। वही मुट्ठी भर खाक तब्दील के बगैर जो कि तू वही बेन ही बेनफ से ही बेजिन से ही वही लेकर आप किसी साइंसदान के पास चले जाए जो केमिस्ट्री और फिजिक्स का माहिर है, उसे कहें ये क्या है, वो कहेगा कि ये मैटर है, सॉलिड स्टेट में है, मिक्सचर है, इसमें बहुत से एलिमेंट्स हैं। वो इसकी बिल्कुल साइंटिफिक डिफिनेशन बयान कर रहे हैं। इसकी डिफिनेशन में और उसकी डिफिनेशन में एक लफ्ज मुश्तरक नहीं है मगर हकीकत एक है। खारिज में हकीकत एक है, यही मिट्टी। कुम्हार ने अपने आर्ट के नुक्ते नजर से जो डिफिनेशन दी वो अलग और जो साइंटिस्ट ने डिफिनेशन दी वो अलग। अब वही मिट्टी लेकर आप वही बदलिएगा नहीं, वही मिट्टी मुट्ठी बंद किए कि आप आ जाइए जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा शौकत नदवी के पास। क़िबला ये क्या है, तो कहेंगे कि हादा अहदु तहूरैन, ये दो पाक करने वाली चीजों में से एक है, ये मिट्टी है। जब पानी मैसर ना हो तो इसे तहारत दी जाती है, तयम्मुम किया जाता है। चीज एक है, खारिज में चीज एक है, लेकिन जब एंगल डिफरेंट होते हैं, जब आर्ट डिफरेंट होते हैं, जब डिसिप्लिन डिफरेंट होती है, जब ब्रांच ऑफ नॉलेज डिफरेंट होती है, जब ऑब्जर्वर की पोजीशन डिफरेंट होती है, तो उस चीज की डिफिनेशन तब्दील हो जाती है। वाजिह है, जिस तरह खारिजी हकायक में यह है कि चीज एक होती है लेकिन उसकी तारीफ बदल जाती है, उसी तरह कभी कभी आलम लुगात इस्तिलाहात में इस्तिलाह एक होती है मगर उसकी तारीफ बदल जाती है। कसम, फिक्र में कसम का तस्वुर कुछ और है, अदब में कसम का तस्वुर कुछ और है। फिक्र में कसम खाने के मवारिद शराइत आदाब अलग है मगर अदब में इसे एक सनअत के तौर पर बरता जाता है। जब शायर अपने महबूब का, अपने माशूक का हुस्न बयान करता है, सराफा बयान करता है, तो वह जमीन से आसमान तक हर चीज की कसम खाता है। फूल की कसम, चांद की कसम, सूरज की कसम, सितारों की कसम, आसमान की कसम, बहते दरिया की कसम, गिरते आबशार की कसम, मेरा माशूक ऐसा है। ये कोई फिकी तारीख लेके बैठेगा कि इन्होंने इतनी कसम है क्यों खाई? वाजे है, कोई पूछेगा कि आप कसम क्यों खा रहे? अदब में कसम एक सनअत के तौर पर, एक फीचर ऑफ स्पीच, एक सनअत, सनाए और बताए में से एक सनअत है कसम। और अगर सनअत की फहरिस्त में जो रिवायती किताबें लिखी गई हैं मकतबी इल्म सनाए और बताए में, उसमें कसम का जिक्र न मिले तो फिर इल्म असालीब में जाइएगा और देखिएगा कि इजहार के जो असालीब हैं, उसलूब एक्सप्रेशंस, उनमें एक उसलूब है उसलूब कसम। यानी कायद या मुतकल्लिम या खतीब या अदीब या शायर मुखातिब अपनी सच्चाई को मनवाने के लिए कसम नहीं खाता, मुखातिब की गफलत को दूर करने के लिए कसम खाता है।
जाके खड़े हैं, उन्होंने कसम क्यों खाई? तो ये यही तो कहेंगे कि शेर मुराद मदरसे के बुर्द। अरे मेरा शेर मकतब लेके कौन चला गया, मदरसे लेके कौन चला गया? वहां कसम, उसकी इफादियत, उसकी मानवियत, उसका रिलेवेंस, वो एक सनात के तौर पर सनात अदबी है। मुतकल्लम मुखातिब अपनी सच्चाई में न शुभा रखता है न सच्चाई साबित करना चाहता है, वो मुखातिब की गफलत को दूर करना चाहता है और मौजू की अहमियत को उजागर करना चाहता है। शायर कहे मेरा माशूक बहुत हसीन है, बात यही है जो उतनी कसमों के बाद कहेगा, फूल की कसम, चांद की कसम, सूरज की कसम, सितारों की कसम, मेरा माशूक बहुत हसीन है। खुलासा करें तो दोनों कजिए का एक है, मेरा माशूक हसीन है, लेकिन जब पहला जुमला सादा से कहा था मेरा माशूक हसीन है तो सुनने वाले पे कोई असर नहीं हुआ, लेकिन जब इतनी कसमें खा के कहा मेरा माशूक हसीन है तो सुनने वाला मुतज़लज़िल हो गया। उसे अब अंदाजा हुआ कि इसके हुस्न में गैर मामूली कैफियत है। परवरदिगार आलम ने बेशतर कसमें इसलिए खाई हैं कि बंदों की गफलत दूर हो, मौजू की अहमियत सामने आए। अलबत्ता इसमें जाहिर शवाहिद और असनाद और मिसालें मुख्तलिफ अदब से देने की ज़रूरत है तो ये बहस मुकम्मल हो जाएगी, लेकिन ये एक अहम मसला है कि कुरान मजीद मौजज़ा अदब भी तो है, क्योंकि मौजज़ा अदब है इसलिए कुरान मजीद ने जितने असालीब अदबियाँ हैं वो सब बरते हैं, हर उसलूब को बरता है। तकरीब जहन के लिए एक मिसाल और दे दूँ, और वो मिसाल ये है कि सवाल कौन करता है, जाहिल आलिम से सवाल करता है। सवाल के मानी है इस्तेफाम, पलब फहम। अल्लाह सुभानहू व तआला कुरान मजीद में सवालात क्यों कायम करता है? एक दो सवालात हैं और मैंने बिल इस्तिकरा शुमार तो नहीं किया है, लेकिन गालिबन कोई अदा तो इस्तेफाम नहीं है जिससे इस्तेफामिया जुमला मौजूद ना हो कुरान में। मसलन अराइत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या तुमने देखा उसको कि जो दीन की तकज़ीब करता है? उसलूब सवाल है यानी। मसलन अम हसिबता अन्ना असहाबल कहफ़ वर्रक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा, क्या तुमने ये समझ रखा है कि असहाब कहफ़ वर्रक़ीम हमारी अजीब निशानियां थे? सवाल है यानी। हल अता अला इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैयन मज़कूरा, क्या कोई ऐसा वक्त भी ज़र्रे दहर में गुजरा है कि यह इंसान कोई काबिले जिक्र शय न था? सवाल है कि नहीं। अम्मन युजीबुल मुज़्ज़र इज़ा दअ व यकशिफ़ुस सू, वो कौन है कि जब कोई मुज़्ज़र पुकारता है तो उसकी मदद करता है और मुसीबतों को दूर करता है? सवाल है कि नहीं। ये तमाम इस्तेफ़हाम के असालीब हैं, बज़ाहिर सवाल है इस्तेफ़हाम है, मगर ये उसलूब इस्तेफ़हाम है, इस्तेफ़हाम हकीकी नहीं है, ये उसलूब को परता गया है ज़हन बशरी को बरंगेख्ता करने के लिए, कल्ब बशरी की तरबियत के लिए, ज़हन बशरी को झिझोड़ने के लिए। अल्लाह के यहाँ इल्म की कमी नहीं है कि वह आपसे सवाल करके अपने इल्म में इजाफा फरमा रहा है, नहीं ऐसा नहीं है। जिस तरह यहां उसलूब सवाल बरता गया, उसलूब इस्तेफाम बरता गया पलब फहम के लिए नहीं, उसी तरह उसलूब कसम बरता गया इस बात सदाकत के लिए नहीं, इसलिए नहीं कि वो अपनी
ہوئی سچائی کے تم خود قائل ہو جاؤ. اس لیے یہ اسلوب استعمال کرتا گیا ہے. اسلوب استفہام و اسلوب قسم استعمال کیا گیا ہے, قسم کو برتا گیا. البتہ اللہ اکبر, قرآن ہے قرآن. ہم جیسا کوئی قرآن کے ظاہر کی گہرائیاں نہیں سمجھ سکتا, باطن کی گہرائیاں کیا سمجھے گا. ٹھہریے گا, غور کیجیے گا, ساتھ ساتھ سفر جاری رہے. ایسا نہ ہو میں آپ سے آگے نکل جاؤں, ایسا نہ ہو آپ مجھ سے پیچھے رہ جائیں. مکتب ہے, مدرسہ ہے امام حسین کا, ہم سب مل کے علم حاصل کر رہے ہیں. میں آپ کے علم میں کوئی اضافہ نہیں کر رہا ہوں, کہیں سے کوئی نور برس رہا ہے. ہم سب دامن پھیلائے اپنے اپنے حصے کی خیرات سمیٹ رہے ہیں. سبحان اللہ, قسمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کھائیں. ایک تو اسلوب ظاہر ہے, اسلوب ادبی ہے, اسلوب ادبی, اسلوب خطاب ہے مخاطب کو جھنجھوڑنے کے لیے. لیکن کہاں کس چیز کی قسم کھائی. مثلا کہیں کہا والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها. یہ ایک تسلسل میں قسمیں کھائی جا رہی ہیں, تو کیوں اور چیزوں کی یہاں کیوں نہیں کھائی گئی. کہیں وطور, طور کی قسم کھائی گئی تو کیوں. کہیں جناب والا والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین, اس کی قسم کھائی گئی تو کیوں. یہاں بحث کی جا سکتی ہے اور یہاں بحث کرنا لازم ہے. لیکن ان بحثوں سے پہلے بھی ایک چیز جو بظاہر ابھی تک مفسرین کی کہ حسن التفات سے محروم رہی ہے, ایک وہ ایسا ہے جو اب تک مفسرین کے حسن التفات سے محروم رہ گیا ہے, وہ رخ یہ ہے کہ اس کو بھی پہلے ادبی مثال دے کر واضح کروں. اب یہ جناب افتخار عارف صاحب جہاں آ جاتے ہیں وہاں میری رگے شاعرانہ پھڑکنے لگتی ہے. ویسے تو اور بہت سے حضرات ہوں گے لیکن انہیں دیکھ کے کچھ زیادہ ہی پھڑکتی ہے, تو اس لیے میں ادبی مثالیں عرض کر رہا ہوں. آپ حضرات نے میر انیس علیہ رحمہ پہ مقالات پڑھے ہوں گے, بڑے بڑے نقادوں کے, ناقدین سخن. مرزا دبیر علیہ رحمہ کے مرثیوں پر بڑے بڑے ناقدین کے مقالے پڑھے ہوں گے, لٹریری کرٹیسزم, ادبی تنقید, غالب پر پڑھے ہوں گے, اقبال پر پڑھے ہوں گے. ہمارے بزرگوار اور شفیق دوست ہیں جو اردو کا ایک بہت بڑا حلقہ انہیں یہ سمجھتا ہے کہ اس عہد کے سب سے بڑے نقاد ہیں, میں بھی انہیں میر تنقید کہتا ہوں, جناب شمس الرحمان فاروقی صاحب. بہت بڑے ادیب ہیں, جدیدیت کے علمبردار ہیں. انہوں نے ایک مقالہ لکھا میر انیس کے مرثیے میں استعاراتی نظام. توجہ رکھیے گا, میں مثال دے رہا ہوں, بالکل مکتبی انداز سے گفتگو ہو رہی ہے, آخر اسلام آباد میں گفتگو ہو رہی ہے تو کچھ اس کی اکیڈیمک شان ہونی چاہیے نا, تو مکتبی انداز سے ہو رہی ہے. میر انیس علیہ الرحمہ کے مرثیے میں استعاراتی نظام, یعنی پورے مرثیے میں ایک موضوع ہے, ایک تھیم ہے, شاعر کے ذہن میں ایک تھیم ہے, ایک موضوع ہے, ایک گول ہے, ایک ہدف ہے, ایک خاص لیڈرشپ ہے یا ایک خاص سامعین کا طبقہ ہے, ایک خاص مقصد ہے, ایک خاص غرض و غایت ہے. اس غرض و غایت کو, اس ہدف کو حاصل کرنے کے لیے شاعر کن استعاروں کا استعمال کرتا ہے. قدیم استعاروں کو نئی معنویتوں کے ساتھ استعمال کرتا ہے,
جہاں قدیم استعارے ساتھ نہیں دیتے وہاں نئے استعارے تخلیق کرتا ہے، قدیم تشبیہوں کو نئے زاویے سے استعمال کرتا ہے، جہاں قدیم تشبیہیں کارآمد نہیں ہوتی نئی تشبیہیں تخلیق کرتا ہے، جہاں استعارے اور تشبیہ دونوں ساتھ چھوڑ دیتے ہیں وہاں علامتیں تخلیق کرتا ہے۔ چنانچہ جدید شاعری میں علامتی نظام بھی ایک بہت بڑا موضوع ہے۔ ہمارے دوسرے شفیق اور بزرگوار دوست جناب پروفیسر حنیف اشفاق صاحب، ان کا کام ہی علامتی نظام پر ہے، اور ان سے پہلے پروفیسر جناب سید محمد عقیل صاحب نے جدید اردو شاعری میں علامتی نظام پر گفتگو کی۔ سمبولزم، علامت، یہ میٹافوریکل ایکسپریشن سے ڈیفرنٹ ایک بحث تھی۔ میٹافرس یعنی استعارے، فیگرز آف اسپیچ یعنی ثنائے و بدائے، اور یہ سمبولزم الگ۔ تو جیسے جیسے موضوع کی ضرورت ہوتی ہے اور جتنی تہدار گفتگو کرنی ہوتی ہے اتنی تہدار زبان استعمال ہوتی ہے۔ توجہ رہے، گفتگو بہت ہی دقیق اور لطیف منزل سے گزر رہی ہے۔ شاعر ہو یا ادیب، وہ اپنے معشوق کے لیے کبھی تو اس کو پھول سے تشبیہ دیتا ہے، کبھی آفتاب سے تشبیہ دیتا ہے، کبھی مہتاب سے تشبیہ دیتا ہے، اور شاعروں کی تشبیہیں علامان الحبیس ہیں۔ لیکن آپ ہنس کے ڈال نہ دیجئے، کلاسیکل پوئٹری میں جو روح تہذیب سموئی ہوئی ہے اسے پڑھنے اور ڈسکور کرنے اور دوبارہ اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کیجئے۔ کبھی شاعر معشوق کے چہرے کو آفتاب سے تشبیہ دیتا ہے، کبھی اپنے دل کے داغ کو آفتاب کہتا ہے، کبھی دل کے داغ کو چراغ کہتا ہے۔ داغ کو چراغ کیوں کہتا ہے؟ داغ کو آفتاب کیوں کہتا ہے؟ اور یہی نہیں، کہتا ہے کہ اس دل پہ لگا ہوا داغ، داغ ستم، داغ غم، داغ الم، اس میں وہ نور، وہ روشنی، وہ تابانی، وہ تابکاری ہے کہ یہ خورشید بھی اس کے آگے مارد پڑ جاتا ہے۔ اور یقین کیجئے کہ یہ مبالغہ نہیں ہے، توجہ رکھیے گا۔ معمولی شاعر اسے مبالغہ سمجھتا ہے، لیکن جو حقیقی شاعر ہے وہ اسے حقیقت سمجھتا ہے۔ کسی اور کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے، جن کے سینوں پر داغ غم حسین ہیں وہ بتائیں یہ داغ زیادہ چمکتا ہے یا سورج۔ کسی کو کیا خبر کہ یہ داغ غم حسین، اس میں کتنی تابانی ہے، کتنی نورانیت ہے، کتنی تابش ہے، کتنی تابکاری ہے، ریڈیشن ہے۔ یہ داغ ہے، یہ داغ غم حسین ہے، یہ داغ غم حسین ہے کہ جو ہماری روح کو اور ہمارے جسم کو انویسٹمنٹ کے بعد اس منزل تک پہنچاتا ہے کہ یہ خود سرچشمے نور بن جائے۔ میں نے انویسٹمنٹ کا لفظ استعمال کیا، 21ویں صدی میں گفتگو ہو رہی ہے۔ ارے تم ایران پر پابندی لگا دو گے کہ یورینیم کا انریچمنٹ نہ کریں، یہاں ہر امام بارگاہ میں انریچمنٹ ہو رہا ہے۔
مزہ نہیں ہے. خیر آج تو گفتگو بہت ہی ادبی اسلوب میں ہو رہی ہے. تو یہ جو نظام ہے تشبیہوں کا استعاروں کا, زخم کو دہن سے تشبیہ دیتے ہیں, دہن کو زخم سے تشبیہ دیتے ہیں. کلاسیکی غزلیں پڑھا کیجیے. اب بچے جا کہیں گے مولانا نے آج ممبر سے کہا غزلیں پڑھا کر. ہاں ہاں غزلیں پڑھا کر, کلاسیکی غزلیں, میر تقی میر کی غزل, غالب کی غزل, اور ایک شخص کو اور نہیں بھولنا ناسخ کی غزل, اس کی اپنی اہمیت ہے. حافظ کی غزل, فارسی کا اگر ذوق ہے حافظ کی غزل. اور یہ غزل کیوں کہہ رہا ہوں, غزل پڑھو, نظم پڑھو, ادب پڑھو. جب ادب پڑھو گے تو ادب آئے گا. جدید نظام تعلیم نے ایک ستم یہ ڈھایا ہے کہ ادب کا شعبہ عام نصابوں سے الگ کر دیا. پہلے نظام تعلیم یہ تھا کہ کسی بھی شعبے میں جانا ہو, فلسفی بننا ہو, ریاضی داں بننا ہو, ایسٹرونومر بننا ہو, یعنی حیوی علم حیات میں کام کرنا, ایسٹرولوجر نہیں کہہ رہا ہوں, ایسٹرونومر علم حیات میں کام کرنا ہو, یعنی ایسٹرو فزکس میں کام کرنا ہو, کسی بھی شعبے میں کام کرنا ہو, لیکن پہلا زینہ ہوتا تھا ادب. خوب لٹریچر پڑھو, خوب لٹریچر پڑھو تاکہ دوسرے کی بات سمجھ سکو اور اپنی بات سلیقے سے کہہ سکو. خوب لٹریچر پڑھو, پہلے تمہیں اسالیب بیان پر قدرت ہونی چاہیے. تو وہاں جب آپ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ دہن, یہ دہن کو زخم سے تشبیہ دیتے ہیں اور زخم کو دہن سے تشبیہ دیتے ہیں. اس سب کی حکمتیں, اب ظاہر سی آج میں غزل کا ڈکشن تھوڑی بیان کرنے بیٹھا ہوں, میں مثالیں دے رہا ہوں, آپ کے ذہن کو کہیں لے جانا چاہتا ہوں. قرآن مجید نے جو نظام استعاراتی تخلیق کیا ہے ابھی تک اس پر کام نہیں ہوا ہے جس طرح ہونا چاہیے تھا. میرے سامنے دلائل الاعجاز ہے, ہمارے سامنے جرجانی کا کام ہے, ہمارے سامنے مقول ہے, ہمارے سامنے مختصر ہے, سب ہے, مگر جس سطح پر قرآن مجید کی تشبیہوں, قرآن مجید کے استعاروں, قرآن مجید کے مجازات, قرآن مجید کے اسالیب پر کام ہونا چاہیے تھا ابھی عشر عشیر بھی نہیں ہوا ہے. اور یہ عشر عشیر بھی بہت بڑا کلمہ ہے, محاورتن کہہ دیا. ابھی قرآن مجید کے ظاہر پہ کام کرنا بہت باقی ہے. یہ اس لیے دعوت دے رہا ہوں کہ جب تک اسلوب قرآن گرفت میں نہ آئے, سمجھ میں نہ آئے, اس وقت تک بہت سی تفسیری روایتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی. توجہ ہے, خدا کی قسم, بعض مفسرین ایسی روایتوں سے تعرف ہی نہیں کرتے, چشم پوشی کر کے گزر جاتے ہیں. یہ جوان پوچھیں گے اس کے معنی کیا ہے, سمجھائیے یہ کیوں, یہ تشبیہ کیوں دی گئی, اس کے پیچھے حکمت کیا ہے. لیکن اگر قرآن مجید کے استعاراتی نظام پر, قرآن مجید کے تشبیہات کے نظام پر, قرآن مجید کے مجازات پر, قرآن مجید کے علائم پر, سمبلز پر, قرآنک سمبولزم پر اگر کام ہو جائے جو ابھی تک نہیں ہوا ہے, آج کی تاریخ تک نہیں ہوا ہے, تو پھر سمجھ میں آئے گا کہ یہ والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین کتنی تہذار قسمیں ہیں. جب کوئی کہے گا کہ یہاں تین اور زیتون سے مراد کوئی اور نہیں, حسن اور حسین کی زبان, محمد
بعد میں اٹھا کے دیں گے. تفسیروں کے الگ الگ طائفے بن گئے ہیں, مفسرین کے الگ الگ گروہ, تفسیر کے الگ الگ طائفے, تفسیر کی الگ الگ قسمیں. یہ روائی تفسیر ہے, یہ حکیمانہ فلسفیانہ تفسیر ہے, یہ ادبی تفسیر ہے, یہ عرفانی تفسیر ہے, یہ وہ تفسیر ہے جس میں صرف فضائل و مناقب کی روایتیں جمع کر دی گئی ہیں اور گویا اس کی طرف سب کے بعد میں نظر ڈالی جاتی ہے, اس کی طرف سب کے بعد میں نظر ڈالی جاتی ہے صرف اس لیے کہ وہ ادبی ذوق نہیں ہے. آپ اپنے محبوب کو یا معشوق کو یا اپنے فرزند کو میوے دل کہتے ہیں کہ نہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ میوے دل. میوے کا لفظ استعمال ہوا یا نہیں؟ بے شک بے شک. بچہ بچہ ہے کہ میوہ؟ آخر ادبی اسلوب ہے. آپ کہتے ہیں میوے دل. حق نے بھی حسن و حسین کو دو میووں سے تشبیہ دی, دین کی قسم زیتون کی قسم. اس روایت کو رد نہ کر دیجئے گا, یہ نہ کہیں کہ سند ضعیف ہے, متن سمجھ میں نہیں آتا, منسجم نہیں ہے. سارے بیانات منسجم ہیں. حیدرآباد سندھ میں ابھی میں گفتگو کر کے آیا ہوں سورہ مبارکہ نبا پر, جہاں پروردگار نے فرمایا ہے کہ عم یتساءلون عن النبا العظیم الذی ہم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون. دنیا کے تقریباً 99.99% مفسرین نے نبا عظیم سے مراد صرف قیامت کو لیا ہے. آخرت قیامت, آخرت قیامت, آخرت قیامت. اس طالب علم نے طالب علمانہ عاجزی کے ساتھ اس روایت کو پیش کیا ہے. روایت ہے موجود جہاں معصومین نے کہا ہے نبا عظیم سے مراد قیامت ہے, مگر اس نبا عظیم سے مراد اصل جان قیامت ہے, شہنشاہ قیامت ہے. یہاں وہ مراد ہے کہ جو قیامت میں لوائے حمد جس کے ہاتھ میں ہوگا, یعنی نبا عظیم سے مراد علی ابن علی طالب کے ساتھ. ظاہر ہے وہ تمام مطالب جو حیدرآباد میں گزارش کر کے آیا ہوں یہاں تو دہرانا مقصد نہیں ہے, یہ تو بس مثال میں آ گیا فقرہ کہ قرآن مجید کے اسلوب کو سمجھنے کے لیے اور پھر روایات اہل بیت کو سمجھنے کے لیے ہمیں کتنا تعمق درکار ہے. دونوں تعمق, ادبی ریاض بھی چاہیے, حکیمانہ ریاضت بھی چاہیے اور عرفانی مجاہدہ بھی چاہیے. ادبی اسالیب پر بھی رکھو, منطق اور حکمت ہو, فلسفہ ہو, برہان پر قدرت ہو اور مطالب عرفانی بھی نظر میں ہو, تزکیہ نفس ہو چکا ہو, حجلہ جامع اعتکاف ہو, تب سمجھ میں آتی ہے بات کہ حق کا اسلوب کلام کتنا تہدار ہے. یاد رکھیے گا یہ فقرہ, مقرر پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, ہمیشہ عرض کرنا پڑے گا کہ قرآن مجید قیام قیامت تک آنے والے ہر ہر فرد بشر کی سطح ذہنی پر اتر کر اس کو مخاطب کرتا ہے. کیا اعجاز ہے قرآن کا, کیا اعجاز ہے قرآن کا.
یعنی جملہ سنگین ہے مگر محفوظ رکھیے گا. یہ قرآن مجید کا معجزہ ہے کہ مقام اول میں, رتبہ اول میں یہ خطاب کرتا ہے اور اس کا مخاطب اول ہوتا ہے مصطفیٰ. اور یہی قرآن مقام دوم میں خطاب کرتا ہے کسی اور سے, یہی قرآن عموم میں مردوں سے عام لوگوں سے خطاب کرتا ہے, یہی قرآن سلمان سے مخاطب ہوتا ہے مخاطب ہوتا ہے, یہی سلمان ابو جہل سے مخاطب ہوتا ہے. سلمان کو مجدہ سناتا ہے, ابو جہل پہ حجت تمام کرتا ہے. قرآن کی تہداری, ہم جیسے طالب علموں سے اس کی تفسیر کا حق ادا ہو جائے گا؟ نہیں, ممکن نہیں. تہداری قرآن, ہر ہر آیت قرآن کی. اس لیے میں نے جو عرض کیا تھا 6B ماڈل ٹاؤن میں غالباً لاہور میں, وہ جملہ بھی یہاں دہرا دوں, چونکہ تسلسل کلام میں ایک بحث مکمل ہو رہی ہے. اور وہ جملہ یہ تھا کہ قرآن مجید کا ہر سورہ ایک کتاب ہے. بلکہ قرآن مجید کی ہر آیت ایک کتاب ہے, بلکہ قرآن مجید کا ہر حرف ایک کتاب ہے. پھر آپ کہیں گے مبالغے کی کوئی حد ہوتی ہے؟ آپ کو معلوم نہیں کہ مبالغے کے معنی کیا ہیں. مبالغے کے معنی ہے حد سے آگے بڑھا کر بیان کرنا. آپ کو قرآن کی حد معلوم ہو تو بتا دیجیے. قرآن مجید کے چند حروف مقطعات سے ماکان و ما یکون کے علم کا استدلال کر لیا کرتے تھے. علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, میم عین سین قاف, یہ نص ہے مفسرین کی. ہا میم عین سین قاف, ان حروف کی مدد سے قیامت تک آنے والے واقعات بیان کر سکتے تھے. ان حروف کی مدد سے قیامت تک آنے والے واقعات, قیامت تک آنے والے واقعات کیا کسی ایک مختصر سی کتاب میں آ سکتے ہیں؟ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں یہ حرف حرف نہیں, انسائکلوپیڈیا ہے. قرآن مجید کے ایک ایک حرف میں جہان معنی پوشیدہ ہے, کائنات کے معنی پوشیدہ ہے. اور جب کائنات کے معنی پوشیدہ ہو تو پھر اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ ظاہر سے باطن تک تمام روایات کو جمع کر سکے انسان, تضادات کو رفع کر سکے انسان. ورنہ فوراً کہہ دیتے ہیں یہ روایت اس روایت سے ٹکراتی ہے. کچھ نہیں ٹکراتی. اہل بیت اطہار علیہم الصلاۃ والسلام, جو روایتیں حدیث کے بعد میں نقل ہوئی ہیں انہیں غور سے پڑھنے کی ضرورت ہے. صاحب تشریف فرمائیں, یہ میری ترجمانی ادھر بھی کریں گے انشاءاللہ, ادھر بھی کریں گے. اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنے دنوں سے یہ فضائے مجلس میں سانس لے رہے ہیں, اب تک ان میں وہ حریت پیدا ہو چکی ہے کہ یہ حر ابن یزید ریاحی کو اپنا
ماڈل رہنما قرار دے سکیں. کربلا بہت عظیم واقعہ ہے. کربلا داستان نہیں ہے, کربلا افسانہ نہیں ہے, کربلا کہانی نہیں ہے, کربلا معمولی واقعہ نہیں ہے, کربلا واقعہ ہے اور عظیم واقعہ. کربلا حادثہ ہے اور عظیم حادثہ, کربلا سانحہ ہے اور عظیم سانحہ, کربلا المیہ ہے اور عظیم المیہ, اور ان سب کے ساتھ کربلا معجزہ ہے اور عظیم معجزہ. کربلا عظیم معجزہ ہے, اور کربلا کا ہیرو, میں وہ لفظ استعمال کر رہا ہوں جو جدید لٹریچر میں ادب میں استعمال ہوتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کربلا کا ہیرو امام حسین ہے, لفظ ہیرو امام حسین کے لیے مناسب نہیں. امام کی شخصیت بہت بلند ہے, بہت بلند. یہ القاب, یہ آداب, یہ توصیف, یہ جملے, یہ فقرے, یہ سب کچھ نہیں ہے. حسین کو کسی وصف اضافی کی ضرورت نہیں. ہاں, ادب سے نام لینا چاہیے ہمیشہ, حضرت, امام, سید الشہداء, ابو عبداللہ, سب کہنا چاہیے, علیہ السلام کہنا چاہیے. لیکن کبھی کبھی وہ منزل آتی ہے جب عشق و جنون و عرفان کی زبان میں صرف ایک لفظ حسین اتنا عظیم ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ کسی اور کلمے کی گنجائش, ہر کلمہ چھوٹا پڑ جاتا ہے. لفظ امام حسین کے قد سے چھوٹا ہے, حسین کا قد بہت بلند ہے. لفظ شہید حسین کے قد سے چھوٹا ہے, حسین کا قد بہت بلند ہے. حسین کو آپ یہ نہ کہیں حسین کربلا کے ہیرو تھے, حسین کا مرتبہ بہت بلند ہے. کربلا اگر معجزہ ہے تو حسین اس معجزے کا صاحب اعجاز ہے. محمد عربی کا معجزہ قرآن ہے, حسین کا معجزہ کربلا ہے. قرآن بھی زندہ معجزہ ہے, کربلا بھی زندہ معجزہ ہے. قرآن بھی لازوال معجزہ ہے, کربلا بھی لازوال معجزہ ہے. حسین تو صاحب اعجاز ہادی کا نام ہے. اگر انسانی سطح پر کربلا کو حق و باطل کا رزمیہ کہا جائے تو اس کا ہیرو حر ہے. حر ہے. ہر فرد بشر کے لیے, آپ میں سے کون ہے, کون ہے روئے زمین پہ جو حسین بن سکے؟ یک حسین نیست کو گردد شہید, ورنہ بسیارند در عالم یزید. ایک حسین نہیں ہے جسے شہید کر دیا گیا, ورنہ عالم میں یزید تو بہتے رہے ہیں. حسین کوئی نہیں بن سکتا, علی اکبر بھی کوئی نہیں بن سکتا, ساری کائنات مل کے کوئی علی اکبر بنانا چاہے بنا لے شبیہ پیغمبر. میں بہت کچھ پڑھنا چاہ رہا تھا, آج کی مجلس تمہید میں گزر گئی, کل کچھ گزارش کروں گا. تمہید طویل ہو گئی لیکن تمہید کا ہر کلمہ یاد رکھیے گا, چونکہ آپ کے درمیان سے خود گریے کی آوازیں بلند ہو گئی, اس لیے آپ مجلس کو طول دینا مناسب نہیں ہے. علی اکبر,
حسین بنانے کے لیے زہرا چاہیے. علی اکبر بنانے کے لیے مدثر قدرت چاہیے تو شبیح مصطفیٰ بنا کوئی نہیں بن سکتا, قیامت تک کوئی نہیں بن سکتا, عباس بھی کوئی نہیں بن سکتا. عباس بنانے کے لیے علی چاہیے, حسین بنانے کے لیے فاطمہ چاہیے, عباس بنانے کے لیے علی چاہیے. چھوٹے چھوٹے جملے ہیں, دعویٰ بھی ہے دلیل بھی. کوئی عباس نہیں بن سکتا قیامت تک, کوئی اکبر نہیں بن سکتا قیامت تک. ہمارے اور آپ کے جیسے انسانوں کے لیے ہیرو ہے اور جو بتاتا ہے کیسے باطل پہ ٹھوکر ماری جاتی ہے, کیسے حق کے خیمے میں جایا جاتا ہے. اجرکم علی اللہ. بس گفتگو ختم ہو گئی, طبیعت بھی اس سے زیادہ کی متحمل نہیں تھی, مگر ایک جملہ اور کہنے کا جی چاہتا ہے. یہ ایام وہ ہیں جن ایام میں حضرت علی زین العابدین سفر ہے. تاریخیں بتاتی ہیں کہ پہلی سفر کو اسیران حرم کا قافلہ شام میں داخل ہوا. پہلی سفر کو شام میں داخل ہوا, یعنی آج لٹا ہوا اسیروں کا قافلہ, آج زینب کا کارواں, آج ام کلثوم کا کارواں, آج لیلا کا کارواں, آج ام مروہ کا کارواں, آج حسین کی چہیت
جس کے لیے سید سجاد سے جب پوچھا جاتا تھا آقا سب سے زیادہ مصیبتیں کہاں جاتے تھے, فرماتے تھے الشام اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ. پروردگار آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین. پروردگار آپ کی عزاداریوں کو قبول فرمائے. پروردگار ہمارے اس مختصر سے ناقص بیان کو قبول فرما. پروردگار جتنے حضرات سرکار سید الشہداء کی بارگاہ میں نذرانے عقیدت پیش کرتے ہیں, خراج عقیدت پیش کرتے ہیں, انہیں قبول فرما. پروردگار ہم سب کو صراط مستقیم ولایت اہل بیت پر گامزن کر. معبود جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما, جو نادار ہیں انہیں غنی کر دے. پروردگار جن کی حاجتیں ہیں جو حاجتیں لے کر فرش عزائے حسین پر آئی ہیں ان سب کو بحق حسین ان کی حاجتیں عطا فرما. پروردگار ہمارے ولی آخر کو اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم.